السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. یہاں پر ایک خاتون کا سوال ہے کہ وہ تعلیم یافتہ ہیں، ان کے جیسا ان کا بیان ہے، تو وہ یوٹیوب چینل کھولنا چاہتی ہیں جس کے اندر وہ اقوال زرنی وغیرہ پیش کریں گی، اور اس طریقے سے وہ جو ہے اپنے کمائی کا بھی ذریعہ اس کو بنانا چاہتی ہیں. تو ان کا سوال ہے کیا ان کا یہ عمل جائز ہے؟ جب اس کے لیے جو شرائط ہیں کہ 1000 لوگ ہونا چاہیے آپ کے چینل کو استعمال کرنے والے، استفادہ کرنے والوں کی تعداد، اور 4000 گھنٹے جو پورا ہونا چاہیے، تو اس طریقے سے جو ہے لوگ ایک دوسرے کو کا تعاون کرتے ہیں یہ لوگ جو ہے، اور اس طریقے تاکہ ان کی کمائی شروع ہو جائے. تو کیا ایسا کرنا جائز ہے؟ حالانکہ ان کو ضرورت نہیں ہوتی، لیکن ان کو فائدہ پہنچانے کے لیے وہ ان گھنٹوں کو اور ان تعداد کو جو ہے پوری کرتے ہیں تاکہ ان کی کمائی کا ذریعہ شروع ہو جائے. تو کہنا ہے کیا جائز؟ دیکھیے، اس میں دو چیزیں ہیں. پہلی چیز ہے کہ جو مادہ آپ پیش کر رہی ہیں، کیا وہ مادہ صحیح ہے؟ کیونکہ اقوال زرنی بہت سی الٹی سیدھے اقوال زرنی ہیں جن کا کوئی ثبوت نہیں ہوتا. تو پہلے تو آپ کو اس کی تحقیق کرنی پڑے گی کہ آپ کے پاس اتنا علم ہے کہ آپ صحیح غلط کے اندر تمیز کر سکتی ہیں، صحیح چیزیں ہی پیش کریں گی، غلط چیزیں، غیر ثابت شدہ چیزیں نہیں پیش کریں گی. نعتیہ کلام میں بہت سے شرکیہ کلمات ہوتے ہیں، کیسے تفریق کریں گی آپ کہ یہ نعتیہ کلام جو ہے صحیح ہے یا غلط ہے؟ اس کے لیے بڑے گہرے علم کی ضرورت ہے. چینل، اس طرح کے چینل کو چلانے کے لیے بڑے گہرے علم کی ضرورت ہے کہ آپ تفریق پہچانیں کون صحیح ہے کون غلط ہے. کیونکہ اگر غلط چیزیں آپ شیئر کریں گی تو اللہ کے ہاں گردن ناپی جائے گی. تو پہلی چیز یہ ہے کہ اس مادہ جو پیش کریں وہ مادہ صحیح ہو، ثابت ہو، غلط چیزیں نہ ہوں، اس سے کہیں بدعت کی غلط چیزوں کی ترویج اور اشاعت نہ ہو. پہلی چیز تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ اپنی آواز میں پیش کریں گی یا کیسے پیش کریں گی، اور کی آواز پر بھی کنٹرول کرنا ہے اس کو. وہ میٹھی آواز اور جو ہے لچکدار گفتگو غیر مردوں سے نہیں کر سکتی ہے. فلا تخدان بالقول، ان اتقیتن فلا تخدان بالقول فیتمع الذی فی قلبہ مرض وقلنا قولا معروفا لا نکاح. کہ اللہ کا تقویٰ ہے تو لچکدار باتیں نہ کرو غیر مردوں سے، کیونکہ جس کے دل کے اندر کھوٹ ہے کچھ اور تمنا شروع کر دے گا. تو اگر اس کی آواز پر بھی کنٹرول کرنا ہے تو یہ قضیہ یہ بھی ہے. تیسری چیز یہ ہے یہاں پہ کہ جو ہے جو یوٹیوب چینل والے جو ہیں وہ اس میں جو ہے ایڈ ڈالتے رہتے ہیں، کیا کیا چیزیں لاتے رہتے ہیں. تو آپ کو دیکھنا ہوگا کہ آپ کے ذریعے وہ کہیں غلط چیزوں کی ترویج اور اشاعت تو نہیں کرتے ہیں، ایڈورٹائز نہیں کر رہے ہیں غلط چیزوں کی، غیر شرعی چیزوں کی. اگر آپ کی چینل کے ذریعے ایڈورٹائز ہو رہی تو آپ بھی اس میں شریک ہوں گی، تو یہ بھی آپ کو دیکھنا ہے. تو ان تمام چیزوں کا آپ کو خیال رکھنا ہے. اگر ان تمام چیزوں سے خالی ہو تو شوق سے کھولیے آپ، لیکن اگر ان چیزوں سے خالی نہیں رہ سکتا تو بہرحال نہ کھولنا بہتر، مت کھولیے اگر ان چیزوں کا خیال نہیں رکھا جا سکتا ہے. واللہ اعلم بالصواب، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم.